अस्सलामु अलैकुम। कुरुलुश उस्मान सीजन 4 एपिसोड 1 के अंदर कौन सी बड़ी लड़ाई होने जा रही है और सीजन 4 के अंदर क्या प्लॉट होगा जो कि इसे बाकी तमाम सीजन से कई ज्यादा इंटरेस्टिंग बना लेगा। आपको बताते चलें कि अर्तुगरुल गाजी के सीजन 1 से लेकर उस्मान गाजी के सीजन 3 तक उस्मान साहब और उनके कबीले ने मुश्किलात पर मुश्किलात बर्दाश्त की और यहाँ मंगोल उनके ऊपर आते और जब चाहते लूट मार वगैरह करके यहाँ से निकल जाते और जब बाज़ंतीनियों का दिल करता तो वो भी यही करते। लेकिन अब सीज़न 4 की जो खबरें आई उनके मुताबिक उस्मान साहब सीज़न 4 में इंतहाई मजबूत होंगे। उस्मान गाजी की सल्तनत को दौलत उस्मानिया के नाम से भी पुकारा जाता है। दौलत उस्मानिया के बानी उस्मान बिन अर्तुगरुल की कार्रवाइयाँ और फतूहात इक्तिसादी, अस्करी या किसी और मसलहत के लिए नहीं थी, बल्कि उनकी गर्ज एलाए कलमा-ए हक और दीन इस्लाम की तरवीज थी। मुअर्रिखीन इसी पर लिखते हैं कि उस्मान इंतहाई दर्जा का दीनदार शख्स था। वो जानता था कि इस्लाम की नशर व इशात एक मुकद्दस फरीज़ा है। वो नहायत संजीदा और वसी सियासी फिक्र नज़र का मालिक था। उस्मान ने अपनी सल्तनत की बुनियाद इक्तदार की मोहब्बत पर नहीं रखी, बल्कि उसकी बुनियाद इस्लाम की इशाअत के ऊपर रखी थी। यही वजह थी कि उस्मान जब भी अपनी ज़मीनों को मज़ीद ज़्यादा तोसी करवाना चाहता तो वहाँ के गवर्नरों को सबसे पहले एक ख़त लिखता जिसके अंदर वो उन्हें ये बोलता कि आप हमारे दीन हक के अंदर अगर आ जाते हैं तो आपके लिए अमान है, आपके किले सलामत हैं, आपकी फैमिलीज़ वगैरह सलामत हैं। लेकिन अगर आप हमारा इनकार करते हैं और हमें तलवार निकालने पर मजबूर करते हैं तो याद रखें कि हम आपके ऊपर हमला आवर हो जाएंगे और आपको अपने पाँव के नीचे रूंद देंगे। यहाँ बाज़ंतीनी इंतहाई ज़्यादा डर जाते और सलीबी कमांडरान भी उस्मान के गज़ब से इंतहाई ज़्यादा डर के उसके कदमों में आकर झुक जाते। मगर बाज़ तो ऐसे थे जो कि मलूनियत के आला दर्जे के ऊपर फायज हो जाते और उस्मान के इस कलाम को, उस्मान के इस ख़त को और हत्ता के दीन इस्लाम को भी मजाक समझ बैठते, जिसकी वजह से उस्मान का गज़ब उनके ऊपर मजीद ज़्यादा बढ़ जाता। आपको पहले भी बता चुके हैं कि उस्मान रियासत चलाने में सियासत से ज़्यादा दीनी नज़रिया रखता था। इसी बिना की बदौलत वो तमाम गवर्नरों को इस्लाम में दाखिल होने की पहले इजाज़त देता था और इसके बाद इसके हुक्म देने के बाद अगर कोई गवर्नर उस्मान के साथ शामिल हो जाता है तो उससे पनाह थी, और अगर कोई उस्मान के साथ शामिल नहीं होता तो वो उस्मान के रहम करम है। उस्मान चाहे तो वो उसे मार दे या फिर उसे जिंदा रखे और अपने साथ काम वगैरह करवाए। बहरहाल हम बात कर रहे थे कि उस्मान किस तरीके से गवर्नरों को खतूत वगैरह भिजवाता था। उस्मान के डर से कुछ गवर्नर उस्मान के साथ शामिल होकर उस्मान के दीन को अपना दीन मानकर, उस्मान के झंडे को अपना झंडा मानकर उस्मानी सल्तनत के अंदर एक बाहैसियत वजीर लग जाते थे। मिस्र ओगलू उस्मान के बारे में लिखते हैं कि उस्मान बिन अर्तुगरुल इस बात पर गहरा यकीन रखते थे कि उनकी जिंदगी का वजीफा सिर्फ और सिर्फ एलाए कलिमतुल्लाह है और इसके लिए जिहाद फी सबीलिल्लाह करना है। उस्मान ने अपनी तमाम ज़हनी और जिस्मानी कुव्वतें इस मकसद को पाया तकमील तक पहुँचाने के लिए वक्फ कर दी थी। ये थी उस्मान अव्वल की बाज़ आला सिफ़ात जो कि दर हकीकत ईमान रोज़ आखिरत के लिए तैयारी थी, और इसके बाद उन्होंने अहले ईमान के साथ मोहब्बत के एक सिलसिले के अंदर एक रियासत को खड़ा किया जिसने जिहाद फी सबीलिल्लाह किया और दावत हक के साथ साथ और भी लोगों की मोहब्बत समेटी, और वही मोहब्बत आज हमारे लबों पर है। आज मैं आपको उसी रियासत के बारे में बता रहा हूँ जो कि उस्मान की काविशों का नतीजा है और आप लोग उसी रियासत को सुनने के लिए तड़प रहे हैं। हम आपको पहले भी बता चुके हैं कि यही वजह है कि उस्मान अपनी फतूहात में एशिया कोचक के इलाके में रूमी हुक्मरानों से 3 में से एक चीज़ इख्तियार करने का मुतालबा करते थे, इस्लाम कबूल कर लें, जिज़िया दे दें या फिर जंग के लिए तैयार हो जाएं। इसी वजह से बाज लोग दायरा इस्लाम में दाखिल हो जाते थे। इसी पर जिन लोगों ने न इस्लाम कबूल किया और न ही जिज़िया देने पर वो लोग राजी हुए तो उस्मान ने उनके खिलाफ जिहाद किया और इसमें किसी भी किस्म की सुस्ती का मुजाहरा न किया, और इस तरह रूमियों को नीचे धकेलते हुए बहुत से इलाकों को अपनी मुमलिकत में शामिल कर लिया। ईमान बिल्लाह और खौफ आखिरत की बदौलत उस्मान की शख्सियत में बड़ी संजीदगी और जाज़बियत आ गई थी। इसी वजह से उसकी कुव्वत की अदालत पर, उसका इक़्तिदार, उसकी रहमत पर, उसका अगनास और इसी के साथ साथ तवाज़े वगैरह गालिब न आए, और इन्हीं सिफ़ात की बदौलत
वो अल्लाह की ताईद और नुसरत का मुस्तहिक बन गया। अल्लाह ताला ने उसे इक़्तिदार और गलबा के इसबाब मुहैया किए। ये अल्लाह करीम का अपने बंदे उस्मान पर खुसूसी फजल था। उस्मान बुलंद से बुलंद जाता रहा और सबको अपने से नीचे ज़ेर करता रहा, यहाँ तक कि बाज़ंतीनी और रूमी भी उस्मान के डर से कांपने लग गए थे, जो कि उस दौर में सबसे ज़्यादा ताकतवर थे। जिस गवर्नर को उस्मान के खिलाफ तलवार निकालने का कहा जाता तो वो तलवार निकालने से 100 बार पहले शहंशाह की इजाज़त लेकर सोचता और इसके बाद जाकर उस्मान के खिलाफ खड़ा होता। यही वजह थी कि उस्मानियों के खिलाफ कोई भी बड़ी ताकत उभर कर सामने नहीं आ सकती थी और उस्मान अपनी रियासत को बिल्कुल आराम से मजीद तोल दे सकता था। आपको आने वाली वीडियो के अंदर उस्मानियों का दस्तूर हुक्मरानी बताया जाएगा कि उस्मान ने किस तरह की ज़िंदगी गुजारी और किस तरह से अपने दीन को, अपने बच्चों को और दावत दीन को जारी रखा था और इसके बाद अपने इस्लाम को, अपनी रियासत को मज़ीद ज़्यादा अमीर और मकबूल बनाने के लिए उस्मान ने क्या क्या फरीज़े सर अंजाम दिए थे। नेक्स्ट आने वाली एपिसोड में ये आपको बताया जाएगा। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो गुजारिश है कि इसे सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ मौजूद बेल आइकॉन पर भी क्लिक कर लें। आपसे हम मुलाकात करते हैं इंशाल्लाह से एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए हमें इजाज़त दे दें। अल्लाह हाफिज़। अस्सलामु अलैकुम। कुरुलुश उस्मान सीज़न 4 एपिसोड 1 के अंदर कौन सी बड़ी लड़ाई होने जा रही है और सीज़न 4 के अंदर क्या प्लॉट होगा जो कि इसे बाकी तमाम सीज़न से कई ज़्यादा इंटरेस्टिंग बना लेगा। आपको बताते चलें कि अर्तुरुल गाजी के सीज़न 1 से लेकर उस्मान गाजी के सीज़न 3 तक उस्मान साहब और उनके कबीले ने मुश्किलात पर मुश्किलात बर्दाश्त की और यहाँ मंगोल उनके ऊपर आते और जब चाहते लूट मार वगैरह करके यहाँ से निकल जाते और जब बाज़ंतीनियों का दिल करता तो वो भी यही करते। लेकिन अब सीज़न 4 की जो खबरें आई उनके मुताबिक उस्मान साहब सीज़न 4 में इंतहाई मजबूत होंगे। उस्मान गाजी की सल्तनत को दौलत उस्मानिया के नाम से भी पुकारा जाता है। दौलत उस्मानिया के बानी उस्मान बिन अर्तुरुल की कार्रवाइयाँ और फतूहात इक्तिसादी, अस्करी या किसी और मसलहत के लिए नहीं थी, बल्कि उनकी गर्ज एलाए कलमा-ए हक और दीन इस्लाम की तरवीज थी। मुअर्रिखीन इसी पर लिखते हैं कि उस्मान इंतहाई दर्जा का दीनदार शख्स था। वो जानता था कि इस्लाम की नशर व इशात एक मुकद्दस फरीज़ा है। वो नहायत संजीदा और वसी सियासी फिक्र नज़र का मालिक था। उस्मान ने अपनी सल्तनत की बुनियाद इक़्तिदार की मोहब्बत पर नहीं रखी, बल्कि उसकी बुनियाद इस्लाम की इशाअत के ऊपर रखी थी। यही वजह थी कि उस्मान जब भी अपनी ज़मीनों को मज़ीद ज़्यादा तोसी करवाना चाहता तो वो वहाँ के गवर्नरों को सबसे पहले एक ख़त लिखता जिसके अंदर वो उन्हें ये बोलता कि आप हमारे दीन हक के अंदर अगर आ जाते हैं तो आपके लिए अमान है, आपके किले सलामत हैं, आपकी फैमिलीज़ वगैरह सलामत हैं। लेकिन अगर आप हमारा इनकार करते हैं और हमें तलवार निकालने पर मजबूर करते हैं तो याद रखें कि हम आपके ऊपर हमला आवर हो जाएंगे और आपको अपने पाँव के नीचे रूंद देंगे। यहाँ बाज़ंतीनी इंतहाई ज़्यादा डर जाते और सलीबी कमांडरान भी उस्मान के गज़ब से इंतहाई ज़्यादा डर के उसके कदमों में आकर झुक जाते। मगर बाज़ तो ऐसे थे जो कि मलूनियत के आला दर्जे के ऊपर फायज हो जाते और उस्मान के इस कलाम को, उस्मान के इस ख़त को और हत्ता के दीन इस्लाम को भी मजाक समझ बैठते, जिसकी वजह से उस्मान का गज़ब उनके ऊपर मज़ीद ज़्यादा बढ़ जाता। आपको पहले भी बता चुके हैं कि उस्मान रियासत चलाने में सियासत से ज़्यादा दीनी नज़रिया रखता था। इसी बिना की बदौलत वो तमाम गवर्नरों को इस्लाम में दाखिल होने की पहले इजाज़त देता था और इसके बाद इसके हुक्म देने के बाद अगर कोई गवर्नर उस्मान के साथ शामिल हो जाता है तो उससे पनाह थी और अगर कोई उस्मान के साथ शामिल नहीं होता तो वो उस्मान के रहम करम है। उस्मान चाहे तो वो उसे मार दे या फिर उसे ज़िंदा रखे और अपने साथ काम वगैरह करवाए। बहरहाल हम बात कर रहे थे कि उस्मान किस तरीके से गवर्नरों को खतूत वगैरह भिजवाता था। उस्मान के डर से कुछ गवर्नर उस्मान के साथ शामिल होकर उस्मान के दीन को अपना दीन मानकर, उस्मान के झंडे को अपना झंडा मानकर उस्मानी सल्तनत के अंदर एक बाहैसियत वज़ीर लग जाते थे। मिस्र ओगलू उस्मान के बारे में लिखते हैं कि उस्मान बिन अर्तुरुल इस बात पर गहरा यकीन रखते थे कि उनकी ज़िंदगी का वजीफ़ा सिर्फ़ और सिर्फ एलाए कलिमतुल्लाह है और इसके लिए जिहाद फ़ी सबीलिल्लाह करना है। उस्मान ने अपनी तमाम ज़हनी और जिस्मानी क़ुव्वतें इस मकसद को पाए तकमील तक पहुँचाने के लिए वक्फ़ कर दी थी। ये थी उस्मान अव्वल की बाज़ आला सिफ़ात जो कि दर हकीकत ईमान, रोज़ आखिरत के लिए तैयारी थी और इसके बाद उन्होंने अहले ईमान के साथ मोहब्बत के एक सिलसिले के अंदर एक रियासत को खड़ा किया जिसने जिहाद फ़ी सबीलिल्लाह किया और दावत हक़ के साथ साथ और भी लोगों की मोहब्बत समेटी और वही मोहब्बत आज हमारे लबों पर है।
ہے۔ آج میں آپ کو اسی ریاست کے بارے میں بتا رہا ہوں جو کہ عثمان کی کاوشوں کا نتیجہ ہے، اور آپ لوگ اسی ریاست کو سننے کے لیے تڑپ رہے ہیں۔ ہم آپ کو پہلے بھی بتا چکے ہیں کہ یہی وجہ ہے کہ عثمان اپنی فتوحات میں ایشیا کوچک کے علاقے میں رومی حکمرانوں سے 3 میں سے ایک چیز اختیار کرنے کا مطالبہ کرتے تھے: اسلام قبول کر لیں، جزیہ دے دیں، یا پھر جنگ کے لیے تیار ہو جائیں۔ اسی وجہ سے بعض لوگ دائرہ اسلام میں داخل ہو جاتے تھے۔ اسی پر جن لوگوں نے نہ اسلام قبول کیا اور نہ ہی جزیہ دینے پر وہ لوگ راضی ہوئے تو عثمان نے ان کے خلاف جہاد کیا، اور اس میں کسی بھی قسم کی سستی کا مظاہرہ نہ کیا، اور اس طرح رومیوں کو نیچے دھکیلتے ہوئے بہت سے علاقوں کو اپنی مملکت میں شامل کر لیا۔ ایمان باللہ اور خوف آخرت کی بدولت عثمان کی شخصیت میں بڑی سنجیدگی اور جاذبیت آ گئی تھی۔ اسی وجہ سے اس کی قوت کی عدالت پر اس کا اقتدار، اس کی رحمت پر اس کا اغناص، اور اسی کے ساتھ ساتھ تواضع وغیرہ غالب نہ آئے، اور انہی صفات کی بدولت وہ اللہ کی تائید و نصرت کا مستحق بن گیا۔ اللہ تعالیٰ نے اسے اقتدار اور غلبہ کے اسباب مہیا کیے۔ یہ اللہ کریم کا اپنے بندے عثمان پر خصوصی فضل تھا۔ عثمان بلند سے بلند جاتا رہا اور سب کو اپنے سے نیچے زیر کرتا رہا، یہاں تک کہ بازنطینی اور رومی بھی عثمان کے ڈر سے کانپنے لگ گئے تھے، جو کہ اس دور میں سب سے زیادہ طاقتور تھے۔ جس گورنر کو عثمان کے خلاف تلوار نکالنے کا کہا جاتا تو وہ تلوار نکالنے سے 100 بار پہلے شہنشاہ کی اجازت لے کر سوچتا اور اس کے بعد جا کر عثمان کے خلاف کھڑا ہوتا۔ یہی وجہ تھی کہ عثمانیوں کے خلاف کوئی بھی بڑی طاقت ابھر کر سامنے نہیں آ سکتی تھی، اور عثمان اپنی ریاست کو بالکل آرام سے مزید تول دے سکتا تھا۔ آپ کو آنے والی ویڈیو کے اندر عثمانیوں کا دستور حکمرانی بتایا جائے گا کہ عثمان نے کس طرح کی زندگی گزاری اور کس طرح سے اپنے دین کو، اپنے بچوں کو اور دعوت دین کو جاری رکھا تھا، اور اس کے بعد اپنے اسلام کو، اپنی ریاست کو مزید زیادہ امیر اور مقبول بنانے کے لیے عثمان نے کیا کیا فریضے سر انجام دیے تھے۔ نیکسٹ آنے والی ایپیسوڈ میں یہ آپ کو بتایا جائے گا۔ اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو گزارش ہے کہ اسے سبسکرائب کر لیں، اور ساتھ ہی ساتھ موجود بیل آئیکن پر بھی کلک کر لیں۔ آپ سے ہم ملاقات کرتے ہیں انشاءاللہ سے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے ہمیں اجازت دے دیں۔ اللہ حافظ۔ اور میں کس ضمیر سے پی لوں پانی، واپس ڈال دیا اور مشکیزے میں بڑا اور آگے بس واپس آنے لگے جب تو ایک کافر نے چھپ کے درخت پہ چڑھا ہوا تھا، درخت سے وار کیے، چھلانگ مار کے ان کا ایک بازو کاٹ دیا۔ گھوڑے پہ وہ آ رہے تھے، ایک بازو ان کا کٹ گیا تو دوسرے بازو کے اندر وہ مشکیزہ پکڑا ہوا تھا، تو دوسرے کافر نے وار کیا، دوسرا بازو بھی کٹ گیا، منہ کے اندر پکڑ لیا۔ پھر تیروں کی برسات کی ان کے اوپر، انہوں نے گھوڑا جتنی تیزی سے بھگایا کہ کسی طرح پہنچ جاؤں آگے تک، پانی پہنچا لوں بس کسی طرح کر کے۔ فل اپنی طرف سے کوشش کی، لیکن پھر تیریں شروع ہوگی۔ تیروں کی جب بارش ہوئی تو ایک تیر آ کے لگی ان کی آنکھ میں، اس کے بعد اور تیریں لگی، مشکیزے کے اوپر لگی، مشکیزہ بھی ٹوٹ گیا۔ بس وہاں تیروں سے چھلنی ہو گیا، حضرت عباس بھی شہید ہو گئے۔ تو جب اب جو ہے سارے شہید ہو گئے، حضرت علی اکبر جو تھے وہ گئے، انہوں نے بولا میں جاتا ہوں، وہ بھی علی اکبر بھی شیر کی طرح لڑنے لگے۔ لڑتے لڑتے علی اکبر بھی شہید ہو گئے کہ علی اکبر کو کسی نے جو ہے برچھا جو ہوتے وہ مارا، کلیجے میں مارا تو سینے تک ایسے وہ چلا گیا اور وائی چھوڑ کے چلے گئے۔ حضرت حسین آئے، دیکھا علی اکبر کو، اور ابا میری قربانی، یہ نہیں بول رہے کہ مجھے لگی ہے اور کچھ، ابا میری قربانی قبول ہوگی ہے؟ تو نے بولا جی بیٹا تمہاری قربانی قبول ہوگی ہے۔ پھر بولا کہ دل ایسے پکڑ کے سینے پہ، ابا سینے میں درد ہے۔ بولا سینے میں کیوں درد ہے؟ بولا ابا سینے میں مشکیزہ مارا ہے، اور بولا ہے کہ کافر نے مار کے بولا ہے کہ دیکھتے حسین اسے کیسے نکالے گا۔ تو حضرت حسین نے بس ایک ہاتھ رکھا زمین پہ، ایک ہاتھ اس پہ رکھا برچے پہ، جب برچہ نکالا تو برچے کے ساتھ علی اکبر کا کلیجہ بھی نکل آیا۔ یہ منظر دیکھنا پڑا بیٹے کا، لیکن اتنا صبر کہ تب بھی کوئی یہ نہیں اللہ تعالیٰ سے گلہ کیا، کیونکہ جو اللہ والے ہوتے ہیں نا وہ بولتے ہیں جو میرے رب کی رضا وہی میری رضا۔ ابھی آپ لوگ رضا کی یہ وہ ہے کہ جو آپ لوگوں کے پاس ابھی کوئی خوشی ملتی ہے، آپ لوگوں کی جیسی حالت ہے وہی حالت آپ کی غم میں ہونا، سمجھ جائے کہ آپ سے اللہ راضی ہے اور آپ کی رضا اللہ کے ساتھ ہے، اللہ کی رضا میں۔ کیونکہ حضرت ابراہیم کو جب آگ میں ڈالا جا رہا تھا تو حضرت ابراہیم کو جبرائیل امین نے کہا کہ آپ اپنے لیے دعا کریں، انہوں نے کہا نہیں، اگر اللہ کی یہ رضا ہے تو میری بھی یہی رضا ہے۔ تو حضرت حسین نے بھی یہ کہا کہ ظفر جن آئے، اس نے کہا کہ اب مجھے بولے میری فوج ہے پوری، میں منٹ کے اندر انہیں ڈھیر کر دوں گا۔ بولے جناتوں نے کہا، فرشتوں نے کہا، ہر ایک نے کہا، لیکن انہوں نے کہا نہیں، میرے رب کی رضا اس میں ہے تو ہم اس میں ہی خوش ہیں۔
اگر اور جب بیٹے کا کلیجہ نکل گیا پھر بھی حضرت حسین کی زبان پہ کیا الفاظ ہے؟ وہ کہہ رہے ہیں کہ یا اللہ تیرے دین کے لیے ایک علی اکبر کیا اگر 1000 اور لاکھ ہوتے تو لاکھ بھی میں قربان کر لیتا. باپ کے زبان پہ یہ الفاظ ہے. اب اس کے بعد جب حضرت حسین سارے شہید ہو گئے، حضرت حسین کی باری آگے نکلنے کی، تو حضرت حسین نے کہا کہ ایسے کرو کہ بیوی کو کہا کہ مجھے پھٹے پرانے کپڑے لا کے دے دو. والا وہ کیوں؟ بولا کہ اس لیے تاکہ جب میں شہید ہو جاؤں یہ حالت ہو جائے، یا جب میں کربلا کے میدان میں آؤں چلوں تو کئی کافر یہ دے کہ پھٹے پرانے کپڑے دے کہ انہیں یہ کوفہ والوں کو رحم آ جائے، کچھ سمجھ آ جائے، کوئی ان کی عقل ٹھکانے آ جائے. تو پھٹے پرانے کپڑے پہن لیے. جب جانے لگے تو بیٹی نے کہا ابا جان نہ جائے، ابھی تک جو گیا واپس کوئی نہیں آیا. یہ نہیں ہے کہ حضرت حسین ابھی پانی کے پیاسے تھے، 3 دن کے پیاسے، کہ پانی کو وہ اتنی سی دیر تھی کہ وہ صرف پانی کو اشارہ کرتے پانی خود چلا آ جاتا ان کی طرف. لیکن وہ انہیں پتہ تھا کہ اللہ تعالیٰ یہاں پہ یہ مقام چاہتے. جب غصے میں آئے نا، بیٹی رو رہی تھی کہ پیاس سے بیٹی کی حالت خراب تھی، تو انہوں نے زمین پہ پاؤں مارا، کھڑی ماری تو زمین پھٹ کے زمین نے پانی نکال دیا. تو جو بیٹی پانی پینے لگی تو بیٹی کو کہا بیٹی یہ والا پانی پیو گی یا آخرت کے دن نانا کے ہاتھ سے حوض کوثر پیو گی؟ تو بیٹی بھی آگے ان کی بیٹی تھی، انہوں نے کہا یہ پانی نہیں پیتی، حوض کوثر پیوں گی نانا کے ہاتھ سے. تو اب جو ہے بیٹی نے بولا ابا جان مت جائے کیونکہ آگے جو ہے ابھی تک جو گئے کوئی واپس نہیں آئے. انہوں نے بولا نہیں جانا تو پڑے گا. اب وہ پھٹے پرانے کپڑے پہنے تو گئے تو اشارے اس طرح بیان کرتے کہ یہ کون ذی وقار ہے، یہ کون شاہ سوار ہے، لباس ہے پھٹا ہوا لخت لخت کٹا ہوا، ڈٹا ہوا مٹا ہوا، یہ نبی کا نور عین ہے، یہ بالیقی حسین ہے، اس پیاسے پہ علی شیر خدا کو ناز ہے، اس نواسے پہ محمد مصطفیٰ کو ناز ہے. سجدے تو سب نے ہی کیے مگر اس کا عجب انداز ہے، سجدے تو سب نے ہی کیے مگر اس کا عجب انداز ہے، عجیب انداز ہے اس کا. اس نے وہ سجدہ کیا جس پہ خدا کو بھی ناز ہے، اللہ کو بھی ناز ہوا ان کے سجدے پہ. جو سجدے کے اندر شہید ہے نا، اللہ کو بھی ناز ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو کہا کہ اپنی اپنی عبادت روک لو. تم نے مجھ سے سوال کیا تھا کہ یہ جو ہے بندہ جائے گا، آدم جب میں نے پیدا کیا تھا تم نے سوال کیا تھا کہ یہ جا کے فاسق بنے گا، گناہ کرے گا، دیکھو نیچے. اب بولو جو میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے. شیطانوں نے فرشتوں نے نیچے دیکھا تو انہوں نے دیکھا اور انہوں نے بولا بالکل اللہ تعالیٰ جو آپ جانتے ہیں وہ ہم نہیں جانتے. اب حضرت حسین جب گئے کربلا کے میدان میں، وہ لاکھوں کا لشکر اس کے مقابل میں، تو یہاں پہ 70 بندے اور وہاں پہ ان کے پاس اتنا وہ ڈر رہے. انہوں نے بولا کم ہے اور منگوائے، اور لشکر اور منگوایا 20-22 ہزار کا کہ کم ہو جائے گا. اب حضرت حسین جب گئے تلوار نکالی ذوالفقار اور اونچی آواز میں کہا اب دیکھو یزید، 3 دن کے پیاسے کی جنگ دیکھو، 3 دن کی بھوکے کی جنگ دیکھو، 3 دن کے پیاسے کی جنگ دیکھو، نبی کے نواسے کی جنگ دیکھو. یزید کو کہا جس کے بیٹے کو شہید کر دیا گیا، جس کے سامنے سارے کو شہید کر دیا گیا. یہ کہہ کہ تلوار نکالی اور جب گئے تو کربلا کے میدان میں تو پھر بولتے ہیں کہ سیڑھی کافروں کے سیڑھی نیچے گرتے گرتے نظر آئے، کیونکہ وہ شہر خدا کا بیٹا تھا، اس کے اندر خون بھی شہر خدا کا تھا. کوئی انہیں یزید نے بھی کہا کہ یہ ایسے اگر اس کے ساتھ تم نے مقابل کیا جو ان کے بڑے سردار ہیں، تو اگر تم سارے لاکھ کے مجمع ہو، تم اگر اس سے مقابل کرتے ہو، مقابلہ کر کے لڑتے ہو، ٹھیک ہے تلوار بازی کا، تو تم سارے کٹ جاؤ گے، اس کا مقابلہ نہیں کر سکو گے. یہ شہر خدا کا بیٹا ہے. تو تم ایسا کرو کہ دور بھاگو، جتنا دور ہو سکتے ہو دور بھاگ کے دور سے جو کچھ ہے پھینک کے مارو، کیونکہ اس سے مقابلہ کر کے کوئی نہیں لڑ سکتا. لڑکی کوئی حسین کا مقابلہ نہیں کر سکتا تھا. دور سے ہر ایک جس کے ہاتھ میں جتنے خنجر تھے سب نے، جس کے ہاتھ میں کچھ نہ تھا وہ زمین کی مٹی اٹھا کے پھینکتا، کچھ نہیں تھا پتھر اٹھا کے پھینکتا، کسی نے تیرے پھینکی، کسی نے نیزے پھینکے. اب جو ہے آگے ان کا گھوڑا آ گیا اور نماز کا ٹائم ہو گیا تو آگے نماز پڑھنے لگے تو آگے گھوڑا آ گیا اب ان کا. اب جو ہے گھوڑا چھلنی ہوا، لگی تیرے. جب گھوڑا گرا تو اس کے بعد انہیں لگی تیرے لگی بس. تو اب جو ہے حضرت علی، حضرت حسین، ساری دنیا کے جنات فرشت تلوار نکالی ذوالفقار اور اونچی آواز میں کہا اب دیکھو یزید، 3 دن کے پیاسے کی جنگ دیکھو،
3 दिन की भूखे की जंग देखो, 3 दिन के प्यासे की जंग देखो, नबी के नवासे की जंग देखो। यजीद को कहा जिसके बेटे को शहीद कर दिया गया, जिसके सामने सारा को शहीद कर दिया गया, ये कह के तलवार निकाली और जब गए तो करबला के मैदान में, तो फिर बोलते हैं कि सीढ़ी काफरों के सीढ़ी नीचे गिरते गिरते नजर आए, क्योंकि वो शहर खुदा का बेटा था, उसके अंदर खून भी शहर खुदा का था। कोई उन्हें यजीद ने भी कहा कि ये ऐसे अगर इसके साथ तुमने मुकाबल किया जो उनके बड़े सरदारान हो, तो अगर तुम सारे लाख के मजमे हो, तुम अगर इससे मुकाबल करते हो, मुकाबला करके लड़ते हो, ठीक है, तलवारबाजी का, तो तुम सारे कट जाओगे, इसका मुकाबला नहीं कर सकोगे, ये शहर खुदा का बेटा है। तो तुम ऐसा करो कि दूर भागो, जितना दूर हो सकते हो दूर भाग के, दूर से जो कुछ है फेंक के मारो, क्योंकि इससे मुकाबला करके कोई नहीं लड़ सकता। लड़की कोई हुसैन का मुकाबला नहीं कर सकता था, दूर से हर एक जिसके हाथ में जितने खंजर थे सबने, जिसके हाथ में कुछ ना था वो जमीन की मिट्टी उठा के फेंकता, कुछ नहीं था पत्थर उठा के फेंकता, किसी ने तीड़े फेंकी, किसी ने नैसे फेंके। अब जो है आगे उनका घोड़ा आ गया, नमाज का टाइम हो गया, तो आगे नमाज पढ़ने लगे, तो आगे घोड़ा आ गया अब उनका। अब जो है घोड़ा छलनी हुआ, लगी तीड़े, जब घोड़ा गिरा तो उसके बाद उन्हें लगी तीड़े लगी बस। तो अब जो है हजरत अली, हजरत हुसैन, सारी दुनिया के जिन्नात, फरिश्ते, आसमान ज़मीन रो रहे, हर जगह हर ज़मीन रो रही है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देख रहे हैं ये मंजर, हजरत अली देख रहे हैं, उमर फारूक देख रहे हैं, हजरत उस्मान देख रहे हैं, सारे देख रहे हैं। बस जैसे जैसे अब जो है एक बंदा आया, उसने, क्योंकि यजीद ने कहा था जो जिसने पहल की उन्हें उनका सर काटने पे उसे तो मैं भर दूंगा झोली से। तो एक कूफा वाला आता शहीद का तलवार लेके उन्हें सर अलहदा करने के लिए, एक कूफा वाला आता, आगे देखता उनके चेहरे के अंदर उन्हें नबी का चेहरा नजर आता, नबी का चेहरा था, तो वो चीख मार के वापस भाग जाते कूफे वाले। और एक जो भी आता आगे देखना नबी का चेहरा, वापस भाग जाते। और वो बोलते ये क्या मंजर। तो वहाँ का जो सबसे बड़ा काफर था, जो उनका बड़ा सरदार था, उसने कहा ये काम मुझसे ही होने। वो आया तलवार लेके, अब जो है वो सजदे के अंदर है, उसने ऊपर से अब तलवार लगाना, जब लगाना शुरू कर दी। कई शान है कि बाप भी सजदे के अंदर शहीद हुआ और बेटा भी सजदे के अंदर शहीद हुआ। अब जो है उसने शुरू की, एक बार लगाई, एक ज़रब लगाई, तो जिब्रील अमीन ने कहा कि मैं नहीं देख सकता, दूसरी ज़रब लगाई, उमर ने कहा मैं नहीं देख सकता। ऐसे देखते देखते आखिर में जब सर अलहदा हुआ, तो नबी का सर अलहदा हो रहा था, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आंखों के आगे हाथ किया और कहा मैं भी नहीं देख सकता। तो अब ये मंजर, अब सर जुदा कर दिया और काफिर मौला अपना काम पूरा हो गया। अब यजीद हमें सोने से भर देगा, क्योंकि यजीद के पास बहुत दौलत थी, तो वो हमें इतना सोना रहेगा, हमारे मज़े हो जाएगी। अब उन्होंने जो है नेज़े पे लटकाए उनका सर और रख लिया। अब यजीद देखते हैं उनका सर, यजीद कहते हैं पता नहीं शायर भी, और वो बोलते हैं कि यजीद बोलते वहाँ देख के सर ऐसे नीचे की तरफ मोड़ा हुआ है। पहले सजदे में शहीद किया था, दूसरा सजदा भी नहीं किया था, शहीद कर लिया था उन्हें, तो नेज़े पे लटकाए हुए, लेकिन सर ऐसे नीचे की तरफ मोड़ा हुए। यजीद बोलते हैं कैसा सर है जो कट गए लेकिन अभी भी दूसरे सजदे की तलब है इसमें, कैसा सर है जो कट गए लेकिन अभी भी दूसरे सजदे की तलब है। अब ये काफिरों ने तो ये गलती की थी, लेकिन अभी पछतावा तो उन्हें हुआ, जो कूफा वाले थे उन्होंने ये गलती की थी। तो अब जो है सर कट गया उनका। अब जो है बेटी आई, बेटी को अब अपना भाव ही नहीं मेरे, क्योंकि सारे को काफिले उन्होंने बोला अब संसार किया जाएगा, इब्रतनाक जो है इस जगह को बनाया जाएगा। उन्होंने कहा कि ऊपर से 1000 लाखों के घोड़ों को दाएं से मशरिक से मगरिब, मगरिब से मशरिक, जुनूब से शमाल, शमाल से जुनूब ऐसे फेरा जाएगा जिन लाशी ताकि नीचे जहर हो जाए, मस हो जाए। तो यहाँ से जनाब उड़का आसमान ज़मीन रो रहे, हर जगह हर ज़मीन रो रही है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देख रहे हैं ये मंजर, हज़रत अली देख रहे हैं, उमर फारूक देख रहे हैं, हज़रत उस्मान देख रहे हैं, सारे देख रहे हैं। बस जैसे जैसे अब जो एक बंदा आया, उसने, क्योंकि यजीद ने कहा था जो जिसने पहल की उन्हें उनका सर काटने पे उसे तो मैं भर दूंगा झोली से। तो एक कूफा वाला आता शहीद का तलवार लेके उन्हें सर अलहदा करने के लिए, एक कूफा वाला आता आगे देखता उनके चेहरे के अंदर उन्हें नबी का चेहरा नजर आता, नबी का चेहरा था।
تو وہ چیخ مار کے واپس بھاگ جاتے کوفے والے. ہر ایک جو بھی آتا آگے دیکھنا نبی کا چہرہ واپس بھاگ جاتے ہیں. اور وہ بولتے یہ کیا منظر. تو وہاں کا جو سب سے بڑا کافر تھا جو ان کا بڑا سردار تھا اس نے کہا یہ کام مجھ سے ہی ہونے. وہ آیا تلوار لے کے. اب جو ہے وہ سجدے کے اندر ہے. اس نے اوپر سے اب تلوار لگانا ضرب لگانا شروع کر دی. کئی شان ہے کہ باپ بھی سجدے کے اندر شہید ہوا اور بیٹا بھی سجدے کے اندر شہید ہوا. اب جو ہے اس نے شروع کی ایک وار لگایا ایک ضرب لگائی تو جبرائیل امین نے کہا کہ میں نہیں دیکھ سکتا. دوسری ضرب لگائی عمر نے کہا میں نہیں دیکھ سکتا. ایسے دیکھتے دیکھتے آخر میں جب سیر علیحدہ ہوا تو نبی سیر علیحدہ ہو رہا تھا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آنکھوں کے آگے ہاتھ کیا اور کہا میں بھی نہیں دیکھ سکتا. تو اب یہ منظر اب سر جدا کر دیا اور کافر مولا اپنا کام پورا ہو گیا. اب یزید ہمیں سونے سے بھر دے گا کیونکہ یزید کے پاس بہت دولت تھی تو وہ ہمیں اتنا سونا دے گا ہمارے مزے مزے ہو جائے. اب انہوں نے جو ہے نیزے پہ لٹکائے ان کا سر اور رکھ لیا. اب یزید دیکھتے ان کا سر. یزید کہتے ہیں پتہ نہیں شعر بھی اور وہ بولتے ہیں کہ یزید بولتے وہاں دیکھ کہ سر ایسے نیچے کی طرف موڑا ہوئے. پہلے سجدے میں شہید کیا تھا دوسرا سجدہ بھی نہیں کیا تھا شہید کر لیا تھا انہیں تو نیزے پہ لٹکائے ہوئے لیکن سر ایسے نیچے کی طرف موڑا ہوئے. یزید بولتے یہ کیسا سر ہے جو کٹ گئے لیکن ابھی بھی دوسرے سجدے کی طلب ہے اس میں. کیسا سر ہے جو کٹ گئے لیکن ابھی بھی دوسرے سجدے کی طلب ہے. اب یہ کافروں نے تو یہ غلطی کی تھی لیکن ابھی پچھتاوا تو انہیں ہوا جو کوفہ والے تھے انہوں نے غلطی کی تھی. تو اب جو ہے سر کٹ گیا ان کا. اب جو ہے بیٹی آئی بیٹی کو اب اپنا باپ ہی نہیں میرے کیونکہ سارے کو قافلے انہوں نے بولا اب سنسار کیا جائے گا عبرتناک جو ہے اس جگہ کو بنایا جائے گا. انہوں نے کہا کہ اوپر سے ہزار لاکھوں کے گھوڑوں کو دائیں سے مشرق سے مغرب مغرب سے مشرق جنوب سے شمال شمال سے جنوب ایسے پھیرا جائے جن کی لاشیں تاکہ نیچے زہر ہو جائے مس ہو جائے. تو یہاں سے جناب اور کا قافلہ آیا قبیلہ آیا اس نے بولا یہ میرے قبیلے کا بندہ ہے ایسے میں نہیں کرنا چاہتا. وہ اپنی لاش لے گیا. ادھر سے اس کا قبیلہ آیا اس نے بولا میرے قبیلے کے بندے سے لے گیا. ادھر سے اس کے قبیلے کا آیا وہ لے گیا. ادھر سے اس کے قبیلے کا ہر بندے کی لاش لے گئے لیکن حضرت حسین کی لاش کے کوئی قبیلہ تھا ہی نہیں پیچھے کوئی تھا ہی نہیں ان کا. کون لے کے جاتا ان کی اس کو. تو اب جو ہے کفار جو سی سنسار کرنا تھے اس کے اوپر پھر تاریخ بولتی ہے بھگائے گھوڑے بھگائے اور لاکھوں کی مجموعے میں. تو نیچے ان کے پرچے علیحدہ ہو گئے. ان کے جو ایک انگوٹھی جو انہوں نے پہنی ہوئی تھی کافر نے جب مال غنیمت میں دیکھے بندے آئے انہوں نے انگوٹھی نکالنے کی کوشش کی نہیں نکلی کوفہ والوں نے تو انگلی کاٹ کے ہی لے گئے ان کی. کچھ نے کیا کیا کچھ نے کیا کیا بس جسم ٹوٹ گیا. بیٹی جب آئی ابھی ابا جان کو دیکھنے ابا جان آپ کدھر ہے جائے دیکھا بائے دیکھا کدھر ہے انہیں میرے ہی نہیں ابا جان ہے ابا جان کدھر ہے میرے ہی نہیں ابا جان. تو پھر پتہ چلا کہ آواز آئی کہ بیٹی یہ جو پتھر نظر آ رہی ہے ان پتھروں کے ساتھ ہی بس میرے ٹکڑے پڑے ہوئے یہ پورے تھی نہیں. تو اتنی بری حالت ہوگی کہ یہ پتھر سے نسبت ہے ادھر ہی خون لگا ہوئے تو ادھر ہی. پھر ایک پتھر کے پاس آ کے بیٹھ گئی اور بیٹھے رہو. جنات نے یہ دیکھا تو جنات کی حالت خراب سارا زمانہ رونے لگ گیا. جنات نے جو ہے کیا کہ جنات جو ہے ایک زعفر جن تھا اس نے کہا کہ بی بی سکینہ کو کہا کہ آپ رکے آپ مجھے بس ابھی حکم دے میں نے کیسے ڈھیر کر دے تم سارے کو میری فوج تیار ہے فوج دکھائی میری فوج تیار ہے حکم دے. وہ بھی آگے جو ہے حسین کی بیٹی تھی انہوں نے کہا نہیں میرا رب یہاں پہ صبر چاہتا ہے. ابھی تو ابا نے مجھے کہا تھا کہ تم نے تماچے بھی کھانے ہیں ان کے ہاتھ سے ابھی تو تم نے جو ہے کوفہ کی گلیوں میں پھرنے ابھی صبر ہے تو صبر کرنے. تو وہاں پہ بھی چپ ہو گیا. اب جو ہے بولتے کہ ایسا منظر آ گیا کہ آسمان لال ہو گیا رونے لگ گیا. 3 دن تک خون کی بارش ہوئی جو پتھر اٹھاتے اس کے نیچے سے تازہ خون نکلتا. اب حالت ہی خراب ہوگی کہ ہر جگہ خون ہی خون. تو اللہ تعالیٰ اس وقت میں اللہ تعالیٰ کو آ گیا جلال آ گیا جیسے اللہ تعالیٰ کی رحمت اور اللہ تعالیٰ کا جو غضب ہے سارا کچھ جلال میں اللہ تعالیٰ آ گئے اور کہا کہ اب جو ہے میں قیامت لا رہا ہوں. اللہ تعالیٰ نے کہا میں قیامت لا رہا ہوں. منظر شروع کر دیا قیامت کی نشانی اللہ تعالیٰ نے اسی وقت قیامت کو شروع کر دیا. بولا کہ اب حسین کا صاحب جو ہے میں خود لوں گا کافروں سے کوفہ والوں سے. لیکن جو حضرت حسین کے جو ایک بیٹے رہ گئے تھے زین العابدین جن سے یہ نسل چڑی شہید ہوگی جو رہ گئے تھے انہوں نے جو ہے جب یہ دیکھا کہ قیامت کی نشانی ظاہر ہو رہی ہے
تو انہوں نے سجدے نماز شروع کی اور اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان کی کہ تو رحیم ہے، تو رحمان ہے. اللہ تعالیٰ کو رحیم رحمان کہہ کے تاکہ اللہ تعالیٰ خاموش ہوئے، ذرا رکے. ٹھنڈا کیا ٹھنڈے کیا اللہ تعالیٰ کو، ورنہ اللہ تعالیٰ جلال میں تھے، ورنہ قیامت اللہ تعالیٰ نے اسی دن کرنی تھی اگر زین العابدین نہ روکتے. اللہ تعالیٰ نے بولا تھا اب میں خود حسین کا بدلہ لوں گے ان سے، اسی وقت اللہ تعالیٰ کر رہے تھے. لیکن تو چلو پھر حضرت زین العابدین نے کہا کہ تو رحیم ہے رحمان ہے، ٹھنڈے کیا اللہ تعالیٰ کو، اور کہا کہ اللہ تعالیٰ ان کی وجہ سے اس زمین میں اور بھی کئی زیادہ مظلوم ہیں، ان کے اوپر بھی ایسے آئے گا عذاب آئے گا، یہ بات ہوگی تو آپ جو ہے وہ کر لیا. تو اللہ تعالیٰ کو روک لیا ادھر، اللہ تعالیٰ رک گئی، ورنہ اللہ تعالیٰ ادھر قیامت لا رہے تھے. اب اس کے بعد یہ بات ہوگی حضرت حسین کو بھی شہید کر دی گیا. جو بیٹی تھی انہیں جو ہے پھر سارے مال غنیمت لوٹ لیے گئے. اس کے بعد جو ہے جو بیویاں تھی بیویوں کو لے کے نکل گئے ادھر کے کوفہ کی گلیوں میں، بازار لے کے نکل گئے، پردہ ہٹا لیے ان کے سر سے. اب جو ہے انہیں لے کے نکل رہے، اور جو ان کے زبان سے نکل ہوئے الفاظ بیویوں کی. جب ایک بات کہ جب جو ہے شہید کر دیا، کافروں نے بھی شہید کر دیا، یزید کا بھی کام پورا ہو گیا. جو کوفہ والے تھے کافروں سے کم تو نہیں تھے، انہیں جو الگ ہی بدوا. اب جو سارا کو شہید کیا، اس کے بعد جب کوفہ والے آتے بھر خیموں سے بھر نکلتے، تب اللہ تعالیٰ نے پٹی ہٹائی ان کی آنکھوں سے. سونے کی خاطر یہ کیا نا، پٹی ہٹائی. آگے دیکھا آل البیت جو ہے یہ شہید ہے، نبی کا خاندان شہید ہے. دیکھا تو دیکھ کے انہوں نے رونے لگ گئے سارے کوفہ والے جنہوں نے شہید کیا تھا. روتے روتے غصے میں آئے، مارا ہم نے سینے پہ ایسے کہ آئے ہم نے یہ کیا کیا. تو ادھر سے بیوی نکلی، حضرت حسین کی بہن نا، وہ نکلی، بیوی زینب نکلی. انہوں نے کہا کوفہ والو تمہیں بدوائے، تم قیامت تک اپنا سینہ پیٹتے رہو گے. اور آج بھی 10 محرم کو کوفہ والوں کو وہ بدوا لگتی ہے، وہ اپنا سینہ پیٹتے 9 10 8 9 10